एवरीवन, आई होप यू ऑल फाइन। आप लोग ठीक ठाक होंगे। जरा थोड़ा सा इनफॉर्मल उसको ज़रा अवॉइड किया करें कि लगातार बना रहा होता हूँ वीडियोस, तो कई बार बीच में यानी वो मुंह वाइप करने वाला के लिए थोड़ा सा वो उस तरह इनफॉर्मल हो जाता है। हमारी अल्लाह का शुक्र है 5th क्लास है इस्लामियात की, और इससे पहले हम जो 4 क्लासें कर चुके हैं उसमें हम लोग द अल्लाह इन हिमसेल्फ वाला जो थीम है उसको कवर कर चुके हैं ओ लेवल के सिलेबस के हिसाब से, IGCSE के सिलेबस के हिसाब से। और उससे पहले जो हमने एक वीडियो बनाई थी वो 8 मार्क्स के क्वेश्चन के सोल्यूशन के ऊपर थी पेपर 1 के लिए। अब और हमने हाफ जो है वो तकरीबन 3 जो पैसेजेस हैं वो कवर कर लिए हैं अल्लाह's रिलेशनशिप विद द क्रिएटेड वर्ल्ड के लिए। आज हम उसके बाकी 2 जो हमारे पैसेजेस हैं वो कवर करते हैं। आज का मतलब ये है, पिछली वीडियो अभी बना के हटा हूँ। मकसद ये है कि हम इस वाली वीडियो के अंदर वही आपसे जो रिक्वेस्ट होती है हमेशा है कि मेरे कोर्सेज़ को अगर बाय करें, अगर आप इस्ताद रखते हैं educateachange.com के मेरे कोर्सेज़ अवेलेबल हैं। आपको वहाँ मेरे क्रैश कोर्सेज़ मिल जाएंगे, मेरे फुल स्केल कोर्सेज़ मिल जाएंगे, वो ऑल द ईयर अवेलेबल होते हैं, आप उनको ले सकते हैं। वहाँ पे हम लोग इससे बहुत बेटर कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं और बहुत इन डेप्थ ये चीज़ें वहाँ पे प्रोवाइड की जा रही हैं, जिससे आपका पेपर इंशाल्लाह बहुत अच्छा होगा। नहीं ले सकते कोई इशू नहीं है, यहाँ मैं बहुत सारी चीज़ें कवर करूँगा। educateachange.com के ऊपर चाहे वहाँ फ्री सेक्शन के अंदर जिन नोट्स मैं पढ़ा रहा हूँ ये मेरे ही बनाए हुए नोट्स हैं, ये आपको मेरे फ्री सेक्शन मिल जाएंगे, आप वो यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा LYLOTI.study.com, LOTstudy.com या तैयारीपक्की.com, TYYARIPAKI.com के ऊपर आप जाके हमारे जो वो हैं वो ज़रूर वो करें। हमारे यानी कि वहाँ पे फ्री कंटेंट पड़ा है, मैसिव रिसोर्स पड़ा हुआ है, हमेशा फ्री रहेगा। उसमें आपको टॉपिकल पास पेपर, सॉल्व पास पेपर्स, एग्जाम सॉल्विंग टेक्निक, स्केड्यूल्स कि किस तरह हमने एग्जाम प्रिपेयर करना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा बहुत कुछ मिल जाएगा। रोज़ वहाँ पे नई अपडेट्स आ रही हैं और काफ़ी कुछ वहाँ पे अपलोड ऑलरेडी हो चुका है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इसको आगे वीडियो को शेयर किया करें ताकि और लोग बेनिफिट उठा सकें। और हमारे इस वीडियो के यानी कि आप डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो मेरे फेसबुक ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसको ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पर मैं खुद अवेलेबल होता हूँ, क्वेश्चंस आंसर कर रहा होता हूँ, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को उसमें फ़ायदा होता रहता है। वहाँ भी बहुत सारा फ्री मटीरियल अवेलेबल है। आज हम शुरू कर रहे हैं सूरा ज़िलज़ाल की, जो हमारे उसमें यानी पैसेजेस हमारे उसमें शामिल है, और सूरतुन नास से। ठीक है, सूरह ज़िलज़ाल के पार्ट ए में आप क्या बातें लिख सकते हो, वही तरीका वर्स बाय वर्स पढ़ना है, उसको अपने अल्फाज में लिखना है कि जो सूरा है ये बेसिकली ये सूरा स्पेसिफिकली जो है या जो हमारे इसमें शामिल है इसका पार्ट, ये डे ऑफ जजमेंट के यानी क़यामत के दिन को डिस्क्राइब कर रहा है। और इसमें कैफियत बताई जा रही है क्या होगी। अर्थ को कंप्लीटली शेक किया जाएगा, यानी मैसिव अर्थ को एक टाइप का सीन होगा, अर्थ शेक हो रही होगी, चीज़ें हिल रही होंगी। एक चीज़ तुम्हें पता लगता है यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है, यानी यहाँ पे अब मैंने आपको पिछली वीडियो में बात आई थी, कुरान शरीफ में कई जगहों पे वर्ड्स ऐसे यूज़ हुए हैं, ऐसे एक्सप्रेशंस यूज़ हुए हैं जिनके मल्टीपल मीनिंग्स हैं और सारे मीनिंग्स जो अप्लाई होते हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ है कि द अर्थ विल थ्रो अवे, यानी थ्रो अप या वो करेगी, सामने ले आएगी हर वो चीज़ जो उसके अंदर है, कंटेंड है। हमें पता है कि क़यामत, यहाँ पे आप 2 इसके मीनिंग्स बनते हैं। एक तो हमें पता है कि क़यामत के दिन जितने मुर्दे हैं जो अर्थ के अंदर वो हैं दबे हुए हैं, यानी कि जो फौत हो चुके हैं लोग या जो उस वक्त मरेंगे, वो तमाम लोगों का जो है वो सारे वहाँ से उठ खड़े होंगे उन कब्रों में से। तो एक तो यहाँ पे ये मीनिंग है। दूसरा मीनिंग यहाँ पे ये है कि जितने भी वो हैं सीक्रेट्स हैं इस दुनिया के अंदर, वो खुदा ताला को तमाम पता है। इंसान ने अगर कोई गुनाह ऐसा किया है जो उसने अकेले में किया है, वो समझता है किसी को नहीं पता। कोई उसने नेकी ऐसी की है जो उसको लगता है किसी को नहीं पता, सब कुछ खुदा ताला को पता है। सब कुछ उन इंसान के सामने आएगा दोबारा, तो तमाम सीक्रेट्स बाहर आ जाएंगे। कोई चीज़ ना वैसे छुपी रहती है, दिल में छुपाने वाली बात वो नहीं रहेगी, हर चीज़ क्लियर होगी, सामने होगी। इंसान डर जाएगा, इंसान खौफजदा होगा, इंसान को समझ नहीं आ रही। स्टार्टल्ड का वर्ड है, स्टार्टल्ड के वर्ड का मतलब होता है पता नहीं लगेगा कि हो क्या रहा है, एकदम से क्या हो रहा है। ठीक है, और तमाम जो है सीक्रेट से हो जाएगा। अल्लाह ताला इंसान को उसके इंसान के सामने जो है उसका तमाम अमालनामा पे रखेगा, उसको उसका हिसाब करेगा, और तमाम इंसान जो है गैदर होंगे अपने वर्डिक्ट के लिए। कोई ऐसा इंसान इस दुनिया में नहीं है जो उसका हिसाब या हिसाब नहीं होगा, जिसके साथ ये वाक़या पेश नहीं आएगा। तमाम लोग वहाँ पे वो होंगे, एक ही जगह होंगे, जितने लोग आ चुके हैं, जितने लोग आने हैं, हमारी जनरेशन, सब लोग। ठीक है, और अगर आपने कोई छोटे से छोटा अच्छा काम किया है तो वो भी खुदा ताला को पता है, वो आपके सामने लाया जाएगा कि ये एक अच्छा काम आपने किया था। और हो सकता है इंसान के दिन में वो किसी को नहीं पता, लेकिन वो तमाम अच्छे काम जो बताओगे अगर आपने कोई छोट, और उसका आपको अजर मिलेगा, मुआवजा मिलेगा, इन अ सेंस कि आपके वो उसमें वर्डिक्ट में वो चीज़ शामिल होगी। और इस तरह कोई आपने अगर छोटे से छोटा बुरा काम किया है, आपको लगता है किसी ने नहीं देखा, मैंने अकेले में कर लिया था, कौन जानता है, तो वो तमाम काम भी आपके सामने आएंगे और उसके पीछे जो है वो आपके वर्डिक्ट में शामिल होंगे, अजाब बनेंगे। अल्लाह ताला जिसको माफ़ करना चाहे कर सकता है, वो तो यानी पूरा वो डिटेल, लेकिन यहाँ पे जो एग्जैक्ट डिटेल बताई गई मैं बता रहा हूँ आपको। बी पार्ट में आप क्या लिख सकते हो, जब हमें बता दिया गया है कि इस अर्थ का एंड ये, इस अर्थ का एंड ये होना है कि डे ऑफ जजमेंट आना है, इस तरह डे ऑफ जजमेंट आना है, उसमें इंसान की ये कैफियत होगी, सब कुछ सामने आ जाएगा। तो इस दुनिया में हमारा फोकस होना चाहिए मुसलमानों का कि हम लोग इस चीज़ फोकस करें कि हमने आखिरत के लिए तैयारी करनी है। ठीक है, प्रिपेयर फॉर द डे ऑफ जजमेंट, ये हमारे लिए एक टेस्ट है।
ہر ان مسلمانوں کو یہ بھی رکھنا چاہیے کہ ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہے, خدا تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے, سب جانتا ہے, سب کچھ ہمارے اس میں شامل ہوتا جا رہا ہے ہمارے نامہ اعمال میں. تو ہمیں اس دنیا کے ایون جو ارتھ ہے وہ بیئر وٹنس کرے گی, آپ کے اعضاء ارتھ یعنی ہر وہ بیئر وٹنس کرے گا خدا تعالیٰ کے حکم پہ, جو اچھا کام کیا یا برا کام کیا اس کے لیے, ٹھیک ہے. تو ہمیں برے کام نہیں کرنا چاہیے, اگر ہمیں لگتا ہے کوئی نہیں دیکھ رہا تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ جو سین آف ججمنٹ ہے, یہ جو ڈے آف ججمنٹ ہے, یہ کرنے کی طاقت صرف خدا تعالیٰ کے پاس ہے. ڈے آف ججمنٹ کسی انسان کے تھاٹ پہ نہیں آئے گا کہ ایک انسان بیٹھا ہوا اسے سوچ لیا کہ آج قیامت آ جانی چاہیے تو آ گئی. قیامت کا دن خدا تعالیٰ کی پاور سے آئے گا, کسی اور وجہ سے نہیں آتا, ٹھیک ہے. اور خدا تعالیٰ کو سارے سیکرٹ پتہ ہے ہمارے, جو بھی ہم وہ کر رہے ہیں. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سے اگر ہمیں یعنی ہماری یہ محنت ہونی چاہیے اس دنیا کے اندر کہ اگر ہم سے کوئی چھوٹے سے چھوٹا اچھا کام بھی ہوتا ہے نا تو ہم وہ ضرور کریں. ہم یہ نہ سوچیں کہ یار یہ چھوٹا سا کام ہے, اس سے کیا کل کو فائدہ ہوگا. چھوٹے سے چھوٹی نیکی بھی قیامت کے دن آپ کے کام آئے گی. اور اگر کوئی چھوٹے سے چھوٹا برا کام ہے اس سے بچنا چاہیے, کیونکہ اس میں ہم بندہ یہ سوچتا ہے یار اتنے سے کیا ہو گیا, اتنے سے کیا ہو گیا. ایک تو یہ ہے کہ آپ جو اتنے سے شروع کرتے ہو تو کل کو وہ چیز بڑھ جاتی ہے. انسان پہلے ایک دفعہ کرتا ہے, تھوڑا کرتا ہے غلط کام, پھر بڑھاتا ہے, پھر بڑھتا جاتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم وہ چھوٹے سے چھوٹا کام بھی جو ہے قیامت کے دن آپ کے سامنے ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں دیکھا جا رہا یا نہیں اس کے بارے میں لکھا جا رہا. آخری جو ہمارے وہ ہے اللہ ریلیشن شپ ود دا کریٹڈ ورلڈ کے اندر, اس میں سورۃ الناس شامل ہے, ٹھیک ہے. اور سورۃ الناس ہمیں پتہ ہے کہ قرآن شریف کی آخری صورت ہے. یہ ایک ایسے واقعے کے اس میں اتری تھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ناؤز باللہ ناؤز باللہ ناؤز باللہ ایک اس نے جادو کی کوشش کی تھی. تو یہ ان کے زمرے میں اتری گئی ہیں. اور ہمیں پتہ ہے کہ سورۃ فلق اور سورۃ الناس کو بار بار پڑھنے سے انسان ان چیزوں سے سیف رہتا ہے. اب یہاں پہ بیسکلی اس کے اے پارٹ میں آپ کیا چیز لکھو گے. دیکھو میں نے آپ کو پہلے بھی بات کی تھی, ہم نے جب یہ پارٹ سلیبس شروع کیا ہے اس کا, کہ قرآن شریف میں ہر ورڈ ایک پرپز سے یوز ہوا ہے. کوئی ورڈ آپ کو وداؤٹ اے پرپز نہیں ملے گا, ہر ورڈ کا پرپز ہے. اب یہاں پہ سیمنگلی اگر آپ فرسٹ دفعہ پڑھو نا, آپ کو اگر عربک کا اتنا نالج نہیں ہے تو سیمنگلی سیم بات 3 دفعہ کی گئی ہے کہ سے آئی سیک ریفیوج ود دا لارڈ آف مین کائنڈ, دا کنگ آف مین کائنڈ, دا گاڈ آف مین کائنڈ. اب آپ کو تقریباً یہ ورڈ سیم لگ رہے ہیں لیکن یہ تینوں ورڈس میں فرق ہے, بڑا امپورٹنٹ بات ہے. دا لارڈ آف مین کائنڈ, لارڈ یعنی رولر, انسانوں کا رولر, ٹھیک ہے. مین کائنڈ کا, جنوں کا, کریڈٹ چیزوں کا رولر خدا تعالیٰ. ہم اس سے یعنی کہ اس کے پاس پناہ مانگتے ہیں. اور آگے کس سے مانگتے ہیں بتاتا ہوں, لیکن ایک چیز یہ ہو گئی. دوسرا دا کنگ آف مین کائنڈ. دیکھو کنگ کا ایٹریبیوٹ یہ ہوتا ہے کہ ایک جو بھی کنگ ہوگا نا وہ اپنی جو اس کے اس کی جو رعایا ہوتی ہے, جو اس کے انڈر ہوتا ہے, اس پہ کوئی بھی حکم کر سکتا ہے. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ پوری مین کائنڈ جو ہے, پوری انسانیت جو ہے, اس کا کنگ کون ہے, خدا تعالیٰ کی ذات ہے. اور دا گاڈ آف مین کائنڈ, گاڈ کا مطلب یہ ہے سم ون وردی آف ورشپ, ٹھیک ہے. تو ہمیں پتہ ہے یہاں بتایا جا رہا ہے کہ پوری مین کائنڈ کے لیے صرف یہی ہے کہ وہ صرف خدا تعالیٰ کی ورشپ کریں کیونکہ وہی گاڈ ہے. اب اچھا, اب اس میں وہ آبویس سی بات ہے کہ ہمیں یہ 3 چیزوں کے لیے ہمیں یہ نہیں ماننا چاہیے کہ کوئی خدا تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی اور جو ہے, ہمیں اس بات کو کبھی نہیں ہمیں اس بات سے بچنا چاہیے, ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے کہ خدا تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی اور جو ہے وہ کنگ ہے, لارڈ ہے, گاڈ ہے, ٹھیک ہے. کس چیز سے پناہ مانگی جا رہی ہے؟ پناہ مانگی جا رہی ہے یہاں پہ اس شیطان سے جو آپ کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے, وسپر کرتا ہے. وسوسہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بالکل آسان الفاظ میں بتاؤں نا تو کسی یہ نہیں ہوتا نا, تھوڑا سا ایک آئیڈیا ڈال دیا کس چیز کا ذہن میں, یا ایک تھوڑا سا ہوتا ہے نا وہ اسٹارٹ جو ہوتا ہے, ایک اسٹارٹنگ پوائنٹ وہ آ گیا. لیکن یہاں بتایا گیا ہے کہ وہ انہیں رانگ ڈیڈس کا, برے کاموں کا جو شیطان آپ کے ذہن میں وہ ڈالتا ہے, وسوسہ ڈالتا ہے, دل میں وسوسہ ڈالتا ہے, یہ وسوسہ ختم نہیں ہوتا. انسان کو اس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے کہ انسان ہر وقت خدا تعالیٰ پہ ڈیپینڈنٹ ہے. کیوں ڈیپینڈنٹ ہے؟ کیونکہ یہ جو شیطان آپ کے خدا تعالیٰ کے یعنی کہ اس کے خدا تعالیٰ سے مدد مانگنے کی ضرورت ہے. کیوں ضرورت ہے؟ کیونکہ جو شیطان ہے نا, یہ ایک دفعہ وسوسہ نہیں ڈالتا کہ وسوسہ ڈالا چلا گیا, نہیں. وسوسہ ڈالتا ہے, ایک دفعہ ڈالتا ہے چلا جاتا ہے, پھر دوبارہ وسوسہ ڈالتا ہے, بندہ اس سے بچ جاتا ہے, اللہ کرے بچ جائے, اللہ تعالیٰ نے توفیق دے, ٹھیک ہے, آپ ایک برے کام بچ کے وہ پھر واپس آتا ہے وسوسہ ڈالنے. تو یہ وہ وسپرر ہے شیطان جو بار بار ریٹرن کرتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ زندگی میں آپ پہلے سال میں آپ 2 سال کے تھے, وسوسہ آیا, آپ نے چھوڑ دیا, آپ بچ گئے, ساری زندگی دوبارہ وسوسہ نہیں آئے گا. شیطان جو ہے وہ بار بار وسوسے ڈالے گا, ایک دفعہ ڈالے گا, پھر جائے گا, پھر ڈالے گا, پھر ڈالے گا. تو ہمیں ہر وقت خدا تعالیٰ کی پروٹیکشن چاہیے, ہر وقت خدا تعالیٰ سے ریفیوج مانگنا چاہیے, ٹھیک ہے. اور یہ جو وسوسے ڈالنے والے ہیں یہاں کلیئرلی بتایا گیا کہ صرف جن نہیں ہے, صرف جن نہیں ہے, جن ہیں ضرور ہیں لیکن صرف جن نہیں ہیں. ایسے انسان بھی ہیں جو آپ کے دل میں غلط خیالات ڈال دیتے ہیں, غلط وسوسے ڈال دیتے ہیں, جو یہاں پہ یہی شیطان کا کام وہ یعنی وہ کر رہے ہوتے ہیں, رول پلے کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم دونوں سے خدا تعالیٰ سے ریفیوج مانگ رہے ہیں, ٹھیک ہے.
اور اس کے پارٹ بی میں آپ کیا لکھ سکتے ہو کہ اگر کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ لارڈ ہے، گاڈ ہے اور کنگ ہے، تو صرف اس کو ہم نے اس کی ورشپ کرنی، کسی اور سے وہ نہیں کرنی، کسی اور کی بات نہیں کرنی. ٹھیک ہے. تمام بری چیزوں کے خلاف جو ہے، ایول کے خلاف، کیونکہ ایول شروع ہوتا ہے، برا کام شروع ہوتا ہے وسوسے سے. وسوسہ ہوگا، اس کے بعد انسان وہ کام کرے گا، تو ہر برے کام کی جڑ ہے وسوسہ. ٹھیک ہے. تو اس وسوسے سے ہمیں خدا تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ ہمیں اس سے بچائے. ٹھیک ہے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے دل میں جو برے خیالات آتے ہیں، کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے، یہاں بڑی امپورٹنٹ بات ہے، کچھ لوگوں کے دل میں کوئی برا خیال آتا ہے نا، وہ یہ سوچنے لگ جاتے ہیں کہ یار شاید ہم ہی برے ہیں، ہم بہت برے ہیں. دیکھو وسوسہ جو ہے نا، دنیا کا کوئی بہت نیک انسان بھی ہوگا نا، وسوسہ اس کے دل میں بھی آ سکتا ہے، کیونکہ شیطان کا کام ہے وسوسہ ڈالنا. ہمیں، آپ جتنے نیک ہیں، آپ جتنے آپ کو لگتا ہے کہ آپ غلط کام کرتے ہیں، لیکن آپ کو دونوں صورتوں میں خدا تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے، کیونکہ وسوسے سے بچانے والی ذات صرف خدا تعالیٰ کی ہے. ٹھیک ہے. اور ہمیں جو میجک وغیرہ ہوتا ہے، جو کالا جادو وغیرہ ہوتا ہے، ایک تو کالا جادو فلموں میں دکھاتے ہیں، اس کی بات نہیں کر رہا میں، جو ریئل کالا جادو ہے، ان سے ہمیں خدا تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے کہ ہمارے اوپر یہ چیز نہ ہو، کیونکہ ہمیں پوری اس پہ ڈیٹیل ملتی ہے کہ یہ جن سچویشن میں یہ دو صورتیں، سورۃ فلق اور سورۃ الناس آئی تھیں. اس کے بارے میں آپ پڑھ سکتے ہیں نیٹ سے، یا آپ کسی ان سے کتاب وغیرہ سے پڑھ سکتے ہیں. اور یہ ہمارے سر وہ دونوں صورتیں پوری ہو گئی ہیں والی، تو ہمارا اللہ ریلیشن شپ ود دا کریٹڈ ورلڈ پورا ہو گیا. اب اللہ ریلیشن شپ ود مینیجرز، یعنی میسنجرز جو ہے وہ ہمارا اس کے بعد ہوگا. اور اس کے بعد ہمارا جو ہے چیپٹر 1 جو بڑا ان ڈیپتھ چیپٹر ہے ختم ہو جائے گا. پھر انشاءاللہ نیکسٹ پہ موو کرتے ہیں. بہت شکریہ. میری جو آپ سے ریکویسٹ ہوتی ہے، میرا کورس ضرور ایک بار چیک کر لیں، آپ کو انشاءاللہ کافی فائدہ ہوگا. نہیں لینا چاہتے کوئی ایشو نہیں ہے.